الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أسيد طلباء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى كي كرب صفات لازمہ اور پھر اس میں صفاتِ لازمہ متضادہ اور غائر متزادہ. غیر متضادہ غیر متضادہ میں سے قلقلہ کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں ہاں آج ایک خوشی کی بات یہ بھی ہے کہ قلقلا کتابوں کو پڑھتے ہوئے اپنے اس استاد سے بات ہوئی جنہوں نے سب سے پہلے مجھے قلقل کے بارے میں بتایا استاد ساجد خان تو بڑی خوشی ہوئی انہوں نے بلکہ مجھے کیونکہ عمر بھی وہ مجھ سے چھوٹے ہیں انہوں نے اس کے علاوہ اور بھی مجھے بہت کچھ سکھایا میں دل سے ان کی بہت عزت کرتا ہوں اور ان کے لیے یا رب العالمین ان کو ان کے میں اضافہ فرما اور ان کی زندگی میں برکت عطا فرما ان کو دنیا اور آخرت کی زندگی میں کامیابی عطا فرما تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے سر نہ کہیں میسج کیا تو میں نے ان کو میسج کیا کہ سر آج وہی ٹاپک پڑھتے ہوئے جو مجھے آپ نے سکھایا تھا آپ کی یاد آئی تو آپ نے مجھے سب سے پہلے قلقلہ کے بارے میں بتایا تو پھر کس کو استاد کہوں تو بہرحال عزیز طلبہ بڑی خوشی ہوئی ان سے بات کرنے کے بعد ہاں ہمارے اپنے ٹاپے کی طرف بھی چلتے ہیں کہ حروف قلقلہ جن کا مجموعہ قطب بجّن قا قا با چیم دار اس میں اس کی مثالیں بہت ساری موجود ہیں ایک تو یہ آیا مبارکہ جو ہے سب سے پہلے اس میں جیم ساکن ہے جو کہ حروف قلقلہ میں سے ہے اور ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ یہ حروف جب ساکن ہوں گے تو ان پر قلقلہ ہوگا تو یہ ساکن ہے جیم یہاں پہ پھر دوسرا حرف قا ہے ساکن ہے تو دو حرف یہاں موجود ہیں جو ساکن ہمارے سامنے ان کو پڑھتے وقت ہم قلقلہ عالم یاج عالق یج یا یہاں پہ جیم پہ آمائیں گے جیم ساکن ہے حلفِ قلقلہ میں سے ہے قلقلہ کے سستہ ہم نے اس میں پیدا کرنی ہے تو عالم یا قید پھر جب ہم سورہ قرائش میں یہ آئم ورکہ پڑھتے ہیں تو اللہ دی کیونکہ اس کے کی اوپر مد بھی ہے اس کو ہم کہنچیں گے بھی صحیح اس کے بعد حروف قلقلہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے تو اللہ زی اقم بعد دفعہ تو یہ خود ساکن ہمیں ملتے ہیں بعض دفعہ ساکن نہیں ہوتے ہم خود ساکن ہیں کوئی قائدہ آ جاتا ہے جس کی وجہ سے ہم ساکن کرتے ہیں ہم اس کی آج ایک مثال دیکھ لیتے ہیں وہ سورت الفلق کے اندر سورت الفلق ہم دیکھیں تو آخر پہ میں پارے پہ تو آخری صورت سے پہلے سورت الناس سے پہلے سورت الفلق آتی ہے سورت الفلق سب سے پہلے دیکھ لیں کہ ہم جب پڑھتے ہیں قلع فلق یہاں پر زیر ہے نیچے کیا ہے زیر ہے تو جب ہم یہاں وقف کریں گے تو قائدہ یہ ہے کہ وقف کی صورت میں آخری حرف جو ہے اس کی حرکت نہیں پڑی جاتی تو حرکت جب نہیں پڑیں گے تو یہ ساکن ہو جائے گا اس صورت میں یہ حرف ساکن ہو جائے گا تو ہم برب بی الفلاقی کی بجائے پڑھیں گے برب بی الفلاق ابھی یہ ساکن قاف ہو گیا اور قاف حروف قلقلہ میں سے ہے تو ابھی یہاں پہ قلقلہ کریں گے نمبر دو یہاں پر خلاقہ یہاں پہ زبر ہے جہاں پر بھی جب ہم وقف کریں گے آیت کے اوپر تو اس کو ہم ساکن کر دیں گے تو ما خلاقہ کی بجائے ہم ما خلق پڑھیں گے اس کے بعد جی اس کے بعد ہم دیکھیں یہاں پر تو اگلی آیا مبارکہ باں ہے باں کے اوپر کیا ہے حرکت زبر ہے اس کو بھی ہم ساکن کر دیں گے اور بعد ساکن ہو جائے گی اس کے بعد آگے آ جائیں دال کے نیچے زیر ہے ہم اس کو بھی ساکن کریں گے تو اس کے بعد دال ہے زبر ہے اس کو بھی ساکن کر دیا یعنی آیت تو یہاں پہ ہم وقف کی صورت میں ان کو ساکن کریں گے تو اگر ہم دیکھیں اس کی پریکٹس کے ساتھ قُلْ رب بِرَبِّ الْفَلَقَ ابھی اس حرف کو پڑھتے وقت دو طرح سے آپ دیکھیں قُلْ ظب بِرَبِّ الْفَلَقَ ایک طریقہ یہ ہے دوسرا یہ ہے قلع بِرَبِّ الْفَلَقَ قف کے آگے جنبش دی ہے قاف کو آواز ایسے جیسے لوٹ کے واپس آتی ہے کہیں دیوار کے ساتھ کوئی چیز ٹکرا کے واپس آئی آواز بھی ٹکرا کے واپس آتی ہے تو اس طرح جیسے آواز تھوڑی واپس آئی ہے ٹکرا کے واپس آئی ہے آواز کو یہاں روک نہیں دیا گیا تو یہ جو جمبش ہے جی. یہ ان صفات میں سے ہے یعنی قلقلہ کے صفت میں سے اور قلقلہ صفات لاسمہ میں سے ہے اس کی اہمیت ہم پڑھ چکے ہیں سن چکے ہیں کہ صفات لازمہ کی صفت جو نہ وہ پیدا کرنا حروف کے اندر ضروری ہے تو اس میں سے قلقلا کی صفت بھی ضروری ہے تو اس کو پڑھتے وقت ہم جب ساکن کر دیں گے تو اس میں قلقلا کریں گے قلعو ذب رب الفلق میں خلق وغا سکن اذا وقب کیونکہ با بھی حروف قلقلہ میں سے ہے دال بھی حروف قلقلہ میں سے ہے اس لیے دال پر بھی قلقلہ کیونکہ ساکن کر دیا بے شک ہم نے یہاں پہ حرکت تھی لیکن کیونکہ قائدے کے کی مطابق ابھی ساکن ہو چکا ہے تو اس پر قلقلہ ہوگا اس کے بعد دال یہ بھی متحرک تھی لیکن اس پر بھی ساکن آ گیا اس پر بھی قلقلہ ہوگا تو یہ جو حروف ہیں ہاں ایک صورت میں ہم ان پر قلقلہ نہیں کریں گے اگر ہم ان کو متحرک پڑھیں گے تو اگر اکٹھا ہم پڑھنا چاہ رہے ہیں پوری صورت اور یہاں پہ آ کر ہم پھر بھی کلکلا کریں گے پھر ایک جگہ پہ وقف کریں گے تو یہاں پہ قلقلہ ہو جائے گا باقی کیونکہ متحرک ہیں یہ تو اس وجہ سے ہم کلکلہ نہیں کریں گے اس کی مثال بھی ہم دیکھ لیتے ہیں مثال کے طور پر ہم یہاں سے پڑھ رہے ہیں اور یہاں پر کے وقف کرتے ہیں پوری صورت پڑھ کے تو اس صورت میں یہاں پر ہی کلکلہ کریں مثلا قُلْ اعوذ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِن شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِن شَرِّ گَاسِقٍ اِذَا وَقَبَ بَمِن شَرِّ النَّفْ ابھی کیونکہ ہم نے وقف یہاں پہ کیا ہے تو قلقلہ بھی ہم یہاں پر ہی کریں گے تو جب ہم ہر آیت پہ وقف کر رہے ہیں پھر قلقلہ بھی ہر حرف کیونکہ سارے حروف میں سے ہیں جہاں پہ آیت کے جو آخر پہ حرف آ رہے ہیں حروف میں سے ہیں یہاں پہ دو جو حروف قاف کی اور باقی اور دال کی تین حروف کی پریکٹس آلی تو یہ وہ حروف ہیں جو ہم نے ساکن کیے ہیں قائدے کے مطابق